رحمان الرحیم زیارت امام حسین علیہ السلام پڑھنا بہت عظیم عمل ہے. حضرت امام زین العابدین علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ انبیاء کے ساتھ مصافحہ کریں تو زیارت امام حسین علیہ السلام پڑھا کریں. کچھ راتوں میں اور کچھ دنوں میں زیارت امام حسین علیہ السلام پڑھنا بڑی فضیلت ہے. لہذا آپ کسی وقت بھی زیارت امام حسین علیہ السلام جو ہے وہ پڑھ سکتے ہیں زیر آسمان ننگے سر کر کے. اور اگر آپ جو ہے وہ زیر آسمان جگہ نہیں ہے, مثلا بہت سارے لوگ ہیں جو ایسے گھروں میں رہتے ہیں کہ جہاں پر جو ہے وہ چھت نظر نہیں آتا زیر آسمان, تو آپ گھر میں بھی بیٹھ کر زیارت امام حسین علیہ السلام مختصر پڑھ سکتے ہیں. مختصر کیا ہے؟ وہ جو آپ نماز کے بعد پڑھتے ہیں, مثلا السلام علیکم یا ابا عبداللہ الحسین, السلام علیکم یا ابن رسول اللہ, السلام علیکم یا ابن امیر المومنین و ابن سید الوسیین, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, اور اس کے بعد دو رکعت ہدیہ زیارت امام حسین علیہ السلام نماز پڑھے. نیت یہی ہے کہ دو رکعت نماز پڑھتا ہوں یا پڑھتی ہوں, ہدیہ زیارت امام حسین علیہ السلام قربتاً الی اللہ. پہلی رکعت میں سورہ الحمد کے بعد سورہ کوثر پڑھ لے, دوسری رکعت میں سورہ الحمد کے بعد سورہ توحید کی تلاوت کرے, نماز کو مکمل کریں. تو یہ طریقہ کار ہے, ایسا بندے کی دعا پروردگار جو ہے وہ قبول کرتا ہے.